السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین، نماز میں تمام دعاؤں کے بعد سلام سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سکھائی گئی دعا، آپ نے بھی یہ دعا مانگنے کا اہتمام کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اے اللہ، میں نے اپنی جان پر گناہ کر کے بہت زیادہ ظلم کیا، پس گناہوں کو تیرے سوا کوئی دوسرا معاف کرنے والا نہیں. مجھے اپنے پاس سے بھرپور مغفرت عطا فرما اور مجھ پر رحم کر، کہ مغفرت کرنے والا اور رحم کرنے والا بے شک و شبہ تو ہی ہے.